السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله، صدق الله العلي العظيم. وقت کم ہے گفتگو فیلائے کیا، وقت کم ہے گفتگو فیلائے کیا، چیر کر رکھ دے جگر بتلائے کیا. محترم سامعین کرام، سب سے پہلے حضور پرنور شافع یوم النشور روحی فدا حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بارگاہ مجلس سے میں لاکھ لاکھ صلوات پیش کرتا ہوں. اللہم صلی علی سیدنا محمد و بارک علیہ. محترم سامعین کرام، آج کی اس پر نور بھری محفل میں جہاں رحمتوں کی موسلا دار بارش ہو رہی ہے، میری تقریر کا عنوان ہے علم کی فضیلت. امید قوی ہے کہ آپ لوگ بغور سماعت فرمائیں گے. معزز سامعین کرام، علم کی فضیلت و عظمت، ترغیب و تحقید مذہب اسلام میں جس پیمانے پر پائی جاتی ہے، کسی اور مذہب میں اس کی مثال ملنا محال ہے. درس و تدریس اسلام کا جزو لا ينفق ہے. اسلام کا آغاز اقرأ باسم ربک الذی خلق سے ہوا ہے. اسلام میں علم کو بہت اہمیت ہے. اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. اے محبوب، آپ فرما دیجئے کہ ایک جاننے والے اور ایک نہ جاننے والے برابر ہو سکتے ہی کیا؟ نہیں، ہرگز نہیں. حضرات، علم کی فضیلت بیان کرتا چلو تو صدیاں بیت جائے مگر بات پوری نہ ہو سکے. اس حدیث سے ہم آسانی سمجھ سکتے ہیں کہ علم اور جاہل ہرگز برابر نہیں ہے. جاننے والوں کا الگ رتبہ ہے، جاننے والوں کا الگ مرتبہ ہے، ان کی الگ حیثیت ہے، الگ درجہ ہے. کسی شاعر نے کیا خوب فرمایا ہے، علم ہی سے انسان انسان ہے، علم ہی سے انسان انسان ہے، جو علم نہ سیکھے وہ حیوان ہے. دوسری ایک جگہ میں حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اے ابو ذر، تیرا صبح کے وقت اٹھ کر 1000 رکعت نفل نماز ادا کرنے سے بہتر ہے کہ تو کسی عالم کے ساتھ 2 گھڑی بیٹھے، کسی عالم کی 2 بات سنے، کسی عالم کے ساتھ 2 لقمہ گانا گائے. اس حدیث سے ہم آسانی سمجھ سکتے ہیں کہ عالم کی کتنی فضیلت ہے اور جاہل کی کتنی. جب عالم کے ساتھ چلنے سے ثواب، 2 بات سننے سے ثواب، 2 لقمہ کھانا کھانے سے ثواب، تو سوچو اگر خود عالم بن گئے تو ہر کام ثوابی ثواب. سبحان اللہ. حضرت گرامی، اگر آپ عصر حاضر کا معاینہ کریں گے تو یہ بات آپ پر آیا و بیان ہو جائے گی کہ معاشرے میں علم والے کی کتنی فضیلت ہے اور جاہل کی کتنی، عالم کا کیا مرتبہ ہے اور جاہل کا کیا. علم ہی سے آپ ثواب و عقاب کو جان سکتے ہیں، حتیٰ کہ علم سے ہی آپ خدا کے مقرب بن سکتے ہیں. زندگیاں بیت گئی اور قلم ٹوٹ گئی، زندگیاں بیت گئی اور قلم ٹوٹ گئی، علم کی اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہمیں علم نافع حاصل کرنے کی خدا توفیق اور رفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ. السلام علیکم.